پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. اللہ تعالیٰ کا ایک بار پیشگی پہلی سے بٹھا رہے ہیں حضرات. جب اشعار سمجھ میں آئے تو سبحان اللہ ماشاء اللہ چلیے تاکہ پڑھنے والوں کی حوصلہ اور آپ کے نام اعمال میں نیکی ادا کی جائے. اس کے پیشگی کہہ رہے سبحان اللہ یا مصطفیٰ یا مصطفیٰ یا مصطفیٰ یا Oh,
حبيبي